علی ابن ابی طالب یا وسیل رسول الله. ہم آج مولائے کائنات حضرت علی علیہ السلام کی شہادت کی 1400 سالہ یادگار پر بر صغیر کے شورا نے مولا علی کی مدحت اور اپنی عقیدت کا اظہار کیا ہے، وہ پیش کریں گے. ایک اللہ کی توحید کا قائل ہوں میں، آخرت اپنی بنانا ہے جو مجھ کو ورما، الفت پنجتن پاک کا حامل ہوں. ہمارا یہ پروگرام بر صغیر کے غیر مسلم شورا پر مبنی ہے. ماتھر لکھنوی کہتے ہیں، علی کا روزہ اگر دیکھتے ہیں ہم ماتھر، ہمارے ہاتھ بھی اٹھ جاتے ہیں دعا کے لیے.